بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ. ہماری ایکسرسائز چل رہی تھی 7 چیپٹر کے اندر 7.1. اس میں ہم نے ہاف ایکسرسائز کر لی تھی کوشچن نمبر 7 سے آگے. کوشچن نمبر 7 میں آپ کو 3 ورٹیسز گیون ہے, اے بی سی. 3 پوائنٹ گیون ہے, یوز ویکٹر میتھڈ ٹو فائنڈ پوائنٹ ڈی. ڈی والا پوائنٹ آپ نے فائنڈ کرنا ہے ویکٹر میتھڈ کی مدد سے. یہ ڈسٹینس فارمولے سے بھی ہو سکتا ہے, اس وجہ سے اس نے مینشن کیا ویکٹر میتھڈ. اے بی سی ڈی نیچے لکھا ہوا, اے بی سی ڈی از اے پیرلیلوگرام. یہ پیرلیلوگرام کا سمبل ہے. تو ترتیب کے ساتھ اس کو لکھنا ہے, ادھر اے بی سی ڈی. اے کے پوائنٹ لکھے, بی کے کوآرڈینیٹ, سی کے, اور ڈی جو فائنڈ کرنا ہے اس کو ایکس وائی رکھا. اب اس کے طریقے ہیں دو کرنے کے. پیرلیلوگرام کی اپوزٹ سائڈ آپس میں ایکول ہوتی ہے. اے بی برابر ہے ڈی سی کے اور اے ڈی برابر ہے بی سی کے. دونوں طریقوں سے کر سکتے ہیں, آنسر سیم آئے گا. لیکن ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ اے بی ڈی سی لکھنا ہے. اگر اے بی سی ڈی لکھ دیا تو پھر غلط ہے. ڈسٹینس فارمولے میں تو ٹھیک ہوتا ہے, لیکن ویکٹر میتھڈ میں یہ غلط ہوتا ہے. تو ویکٹر میتھڈ میں آپ نے پوزیشن کا خیال رکھنا ہے. اے سے شروع کرنا ہے, بی تک جانا ہے, پھر ڈی سے شروع کر کے سی تک جانا ہے. تو اے بی ڈی سی یوز کریں گے. اے بی ایکول ٹو ڈی سی, دونوں سائڈ آپس میں برابر ہیں. اس پہ فارمولا او بی مائنس او اے, او سی مائنس او ڈی. یہ ویلیو اسکیئر بریکٹ کے اندر پٹ کر دی. اس کو مائنس کیا, 4 مائنس 2, 0 پلس 4, 2 4 آیا. یہ 1 مائنس x, 6 مائنس y. اب دو پوائنٹ یہ آپس میں برابر ہیں, تو اس کا مطلب ایکس کوآرڈینیٹ ایکس کے برابر ہے اور وائی کوآرڈینیٹ وائی کے برابر ہے. یعنی 2 ایکول ٹو 1 مائنس x اور 4 ایکول ٹو 6 مائنس y. وائی کو ادھر لے گئے, 4 کو ادھر لائے تو آنسر 2 آ گیا. ایکس کو ادھر لے گئے, 2 کو ادھر لائے تو آنسر -1. تو ڈی کا آنسر آیا -1 اور 2. تو یہ ڈی کے کوآرڈینیٹ آپ نے فائنڈ کیے. اب اسی طریقے سے اس کا سیکنڈ پارٹ ہے, اے ڈی بی سی از اے پیرلیلوگرام. تو اے ادھر رکھنا ہے, ڈی بی سی. یہ ترتیب کے ساتھ لکھنا ہوتا ہے جو ترتیب ادھر گیون ہو. ڈی فائنڈ کرنا, اس کو ایکس وائی رکھا. اے بی سی ان کی ویلیو گیون تھی. اب دو طریقے ہیں, اسی طریقے سے اپوزٹ سائڈ برابر ہیں. دو طریقے ہیں کرنے کے, اے ڈی سی بی کریں جیسے یہ میں نے کیا ہوا, یا دوسرا طریقہ اے سی اور ڈی بی, پھر بھی آنسر سیم آئے گا. لیکن آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے, اے سے شروع کیا ہے تو اے ڈی چلیں گے, اوپر سی سے شروع کر کے بی تک چلیں گے. اے ڈی سی بی برابر رکھ کے اسی طریقے سے او ڈی مائنس او اے, او بی مائنس او سی. او ڈی کی قیمت ایکس وائی, او اے کی قیمت 2 مائنس 4, او بی کی قیمت 4 0, او سی کی قیمت 1 6. مائنس کریں ایکس مائنس 2, مائنس مائنس پلس وائی پلس 4, 4 مائنس 1, 0 مائنس 6. یہ سیم آ گیا, اس کو 4 میں سے 1 گیا 3 آ, اور 0 مائنس 6 مائنس 6. دو پوائنٹ آپس میں برابر ہیں, تو اس کا مطلب ایکس کوآرڈینیٹ ایکس کے برابر ہے اور وائی کوآرڈینیٹ وائی کے برابر ہے. ایکس مائنس 2 ایکول ٹو 3, وائی پلس 4 ایکول ٹو مائنس 6. یہاں سے مائنس 2 ادھر لا کے پلس 2 کر دیں گے, ایکس کا آنسر 5. 4 کو ادھر لا کے نگیٹیو کر دیں گے, -10. 5 اور -10 اس کا آنسر آ گیا. اسی طریقے سے اس کا کوشچن نمبر 8 ہے, اس میں بھی ایسے ہی کرنا ہے. 3 کوآرڈینیٹ آپ کو, 3 پوائنٹ آپ کو گیون ہوں گے, 4 والا آپ نے فائنڈ کرنا ہوگا. وہ آپ اسی طریقے سے کوشچن نمبر 8. 9 یہ الگ سے ہے. یہ کوشچن نمبر 9 ہے, او پی ایکول ٹو اے بی. پی آپ نے فائنڈ کرنا ہے, اے آپ کو گیون ہے اور بی بھی آپ کو گیون ہے. او پی آپ نے فائنڈ کریں, اس کا فارمولا لگا دیں, او بی مائنس او اے. او بی کی قیمت لگا دی 1 اور 0, او اے کی قیمت لگا دی -3 اور 7. 1 مائنس مائنس پلس 3, 0 مائنس 7. تو 4 اور -7 اس کا آنسر آتا ہے پی کا. یہ ایزی سا شارٹ کوشچن تھا. کوشچن نمبر 10 اس میں لکھا ہوا ہے, شو ڈیٹ اے بی سی ڈی از اے پیرلیلوگرام. اے بی سی ڈی اس کو پیرلیلوگرام آپ نے پروو کرنا ہے. چاروں ورٹیسز آپ کو گیون ہے. اے ہے 0 0, بی ہے اے اور 0, سی ہے بی سی, اور ڈی ہے بی مائنس اے اور سی. اے بی سی ڈی از اے پیرلیلوگرام پروو کرنی ہے. اب پیرلیلوگرام کے اپوزٹ سائڈ برابر ہوتی ہیں, تو اے بی ڈی سی کے برابر آنا چاہیے. وہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, یہاں سے اے سے شروع کریں گے, اوپر ڈی سے شروع کریں گے. اے بی ڈی سی برابر آنا چاہیے اور اے ڈی بی سی برابر آنا چاہیے. یہ اپوزٹ سائڈ برابر ہوگی تو اس کا مطلب یہ پیرلیلوگرام ہے.
تو اے بی ڈی سی کیا، اے بی کا فارمولا لگایا، او بی مائنس او اے، ڈی سی کا لگایا او سی مائنس او ڈی، اس کے اندر یہ پوائنٹ پٹ کیے، اے مائنس زیرو، زیرو مائنس زیرو، اے اور زیرو آنسر آ گیا. ادھر بی اور سی، او سی ہے، او ڈی کی قیمت ہے بی مائنس سی اور سی، اس کو جب مائنس کریں گے بی، یہ مائنس بی، مائنس مائنس پلس اے ہو جائے گا، اور سی مائنس سی، یہ آپس میں کینسل ہو گیا، بی بی سے کینسل ہو گیا، سی سی سے کینسل ہو گیا، اے اور زیرو آنسر آ گیا. دونوں سائڈ آپس میں برابر ہیں، لیفٹ سائڈ رائٹ سائڈ برابر، ایکویشن نمبر ون. اب دوسری کنڈیشن پوری کریں گے، اے ڈی اور بی سی، اے ڈی برابر ہے بی سی کے، اس پہ فارمولا لگا دیا، او ڈی مائنس او اے، او سی مائنس او بی، اس کے اندر ویلیو پٹ کی، او ڈی کی، او اے کی، او سی کی، او بی کی، اس کو مائنس کرے، بی مائنس اے مائنس زیرو، سی مائنس زیرو، اس کا آنسر بی مائنس اے اور سی آ گیا. اس کو مائنس کرے، بی مائنس اے، سی مائنس زیرو، یہی آنسر آ گیا. دونوں سائڈ آپس میں برابر ہیں. تو نیچے آپ لکھیں گے، فرام ایکویشن ون اینڈ ٹو پروف اے بی سی ڈی از اے پیرلیلوگرام. اپوزٹ سائڈ برابر ہوگی تو یہ پیرلیلوگرام پروو ہوگی. تو یہ تھا کوشچن نمبر ٹین. تو آج کے لیکچر میں آپ نے یہ سمجھا کہ ایک پیرلیلوگرام کو ڈسکس کیا ہے. پیرلیلوگرام کے اگر تین سائڈ گیون، تین ورٹیسز گیون ہو تو فورتھ والا آپ فائنڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ترتیب کا ہونا ضروری ہوتا ہے. ترتیب آپ کو گیون ہوتی ہے، جیسے یہاں پہ اے بی سی ڈی گیون ہے، تو جو پوائنٹ فائنڈ کرنا ہے اس کو ایکس وائی رکھ کے، پھر آپ نے اس بات کا خیال کرنا ہے کہ اے بی ڈی سی، یعنی جو کونا ادھر سے یوز کرنا ہے وہی اوپر سے یوز کرنا ہے. ڈسٹینس فارمولے میں فرق نہیں پڑتا، لیکن ویکٹر میں غلط ہو جائے گا کوشچن. دو طریقے ہیں، اے ڈی بی سی بھی کر سکتے ہیں، اے بی ڈی سی بھی کر سکتے ہیں، جیسے یہ میں نے کیا، اور فورتھ ورٹس آپ فائنڈ ہو جائے گا، جو چوتھا پوائنٹ ہے وہ معلوم ہو جائے گا. اسی طریقے سے اے ڈی بی سی ترتیب کا خیال رکھتے ہوئے یہ ڈائیگرام بنائے، اب اے ڈی سی بھی لگا کے یہاں سے فورتھ ورٹس فائنڈ کیا. پھر آپ نے یہ ایک سیکھا کہ پیرلیلوگرام پروو کیسے کرنا ہے اگر فور ورٹیسز گیون ہوں. چار پوائنٹ آپ کو گیون ہوں تو پھر پیرلیلوگرام کیسے پروو کرنی ہے، اپوزٹ سائڈ کو آپس میں برابر کر دینا ہے. جیسے اے بی سی ڈی پیرلیلوگرام کرنی تو اے بی کا آنسر ڈی سی کے برابر کر دیا، اے ڈی کا آنسر بی سی کے برابر کر دیا، تو یہ پیرلیلوگرام پروو ہو گئی. پھر انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اس ایکسرسائز کو آگے ڈسکس کریں گے. اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئے تو کمنٹس کیا کریں تاکہ آپ کو بتایا جا سکے. اللہ حافظ.